बच्ची ने गुस्से में वो चॉकलेट जमीन पर मार दी। आई वॉन्ट योर ब्लड। इतना कहकर बच्ची ने अपनी गर्दन पर हाथ फेरा और उसकी गर्दन पर खुद ब खुद कट लग गया। उसमें से खून बहने लगा। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मंचन स्टोरी। तमाम वीडियोस के अपडेट के लिए मंचन स्टोरी को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें। तो आइए आज हम हैलोवीन के दूसरे हिस्से की तरफ चलते हैं। जूली दरवाजा बंद करना भूल गई। पंकिन हेड उसके सर पर सवार था। जूली ने फिर दोबारा जोर से कहा, कोई है? पर वहां सिर्फ खामोशी थी। सामने दीवार पर घड़ी लगी हुई थी, तो उसने स्विच बोर्ड के बटन दबाए तो सारी लाइट्स जल गईं। घड़ी की तरफ जब निगाह गई तो घड़ी रुकी हुई थी और उस पर 12 बज रहे थे। जब उसने अपनी कलाई पर बंधी घड़ी पर निगाह डाली तो उस पर 2:05 हो रहे थे। जूली को बहुत ज्यादा रोना आ रहा था। वो यही सोच रही थी कि ना मैं इस रास्ते से आती और ना मैं फंसती। उसे वही सड़क पर इंतजार करना चाहिए था। उसके सामने मेज पर पड़े ट्रे में सुर्ख रंग के सेब रखे हुए थे। उन्हें देखकर उसकी भूख जाग उठी। उसने झिझकते हुए एक सेब उठा लिया और सेब का बाइट लिया और वो सेब बेहद मीठा था। अचानक से उसे वॉशरूम से पानी गिरने की आवाज आने लगी। वो मुड़ी तो थोड़े ही फासले पर वॉशरूम था और वॉशरूम का दरवाजा आधा खुला हुआ था, जिससे रोशनी बाहर आ रही थी। जूली वॉशरूम की तरफ बढ़ी और उसने दरवाजा नॉक करके पूछा, हेलो, मगर कोई आवाज नहीं आई। तो वो अंदर दाखिल हुई। छत से लगे शावर से पानी गिर रहा था। जैसे ही उसकी नजर साइड पे पड़े टब पर पड़ी तो एकदम से उसकी चीख निकल गई। उसमें एक मुर्दा औरत पड़ी हुई थी और वो लाश अब सड़ने लगी थी। वो भागकर बाहर आ गई। उसे अपने होंठों के किनारे पर कुछ रेंगता हुआ महसूस हुआ, तो उसने जैसे ही हाथ फेरा तो वहां पे एक कीड़ा था। तो उसे अपने मुंह के अंदर सरसराहट महसूस हुई। जैसे ही उसने हाथ में पकड़े सेब को देखा तो उसे एकदम से उबकाई आ गई। तो वो सेब सड़ा हुआ था और इसमें कीड़े चल रहे थे। उसने मुंह में मौजूद सेब थूक दिया और हाथ में पकड़ा सेब उसने दूर फेंक दिया। अचानक वॉशरूम का दरवाजा चरचरा कर खुलने लगा। दरवाजे पर उसको सड़ा हुआ हाथ नजर आया। ये उसी औरत का हाथ था जो बाथ टब में पड़ी हुई थी। उसने बाहर के जानिब दौड़ लगा दी तो वो दरवाजा खोलकर बाहर निकल आई। जैसे ही जूली थोड़े ही फासले पर भागती गई तो उसे दोबारा से एक घर का दरवाजा खुला हुआ नजर आया। उसने उस घर के दरवाजे के अंदर झांका तो गेट के आगे लॉन था जिस पर लगा झूला हिल रहा था। उस झूले पर एक बच्ची गुड़िया लेकर बैठी हुई थी। तो उसने आगे बढ़कर उस बच्ची से पूछा, बेटा, आपके घर में मॉम डैड हैं? तो बच्ची ने हाथ से अंदर की तरफ इशारा कर दिया तो उसकी जान में जान आई। जूली अंदर की तरफ बढ़ गई। अंदर एक बड़ी सी डाइनिंग टेबल पर मोमबत्तियां जल रही थीं और एक आदमी और औरत बैठे हुए थे। माफ कीजिएगा, मैं बगैर बताए आपके घर के अंदर दाखिल हो गई। मगर दोनों खामोशी से बैठे रहे। क्या मैं यहाँ बैठ सकती हूँ? मगर दोनों अब भी खामोश रहे। आर यू गाइस ओके? उसने आगे बढ़कर औरत से पूछा जो कुर्सी पर चाय का कप पकड़े बैठी हुई थी। उसने आदमी की तरफ देखा। वो हाथ में अखबार थामे झुका हुआ था। उसने औरत के कंधे पर जैसे ही हाथ रखा वो हाथ के दबाव से हिली
और टूट कर बिखरने लगी। उसका हाथ चाय के कप में ही रह गया। जूली चीख मारकर एकदम पीछे हटी और एकदम उस आदमी से टकरा गई। आदमी कुर्सी से नीचे गिरा और वो भी रेजा रेजा होकर फर्श पर गिर गया। जूली उल्टे कदमों बाहर भागी। ओह गॉड, हेल्प मी, उसने रोते हुए कहा। लॉन में बच्ची झूले पर अभी भी बैठी हुई थी। वो बच्ची एकदम कूद के उसके सामने आकर खड़ी हो गई। उस बच्ची के हाथ में एक गुड़िया के साथ टोकरी भी थी। उस बच्ची ने कहा, ट्रिक और ट्रीट। जूली ने डरते डरते अपनी जीन्स के पॉकेट से चॉकलेट निकालकर उस बच्ची की टोकरी में डाल दी। बच्ची ने गुस्से में वो चॉकलेट जमीन पर मार दी। I want your blood। इतना कहकर बच्ची ने अपनी गर्दन पर हाथ फेरा और उसकी गर्दन पर खुद ब खुद कट लग गया। उसमें से खून बहने लगा। जूली की नीली आंखें खौफ से फैल गईं। वो चीखें मारती हुई घर से भाग निकली। जूली भागती जा रही थी और धाड़े मार मार कर रो रही थी। ऊपर से उसके हाथ में इतनी तकलीफ थी कि उसका बुरा हाल हो रहा था। दूर से कहके की आवाज आ रही थी। तो जब उसने पीछे पलटकर देखा तो पंपकिन हेड की आंखों और मुंह से खौफनाक रोशनी निकल रही थी। ओह गॉड, उसका दम निकलने लगा। सारे घर वीरान पड़े हुए थे। उसे दूर एक घर नजर आया जिसमें रोशनी हो रही थी। उसके कदम बेसाख्ता उस घर की तरफ मुड़ गए और जूली ने उस घर के पास पहुंचकर दरवाजा पीटना शुरू कर दिया। कुछ देर में अंदर से दरवाजे की कुंडी खुलने की आवाज आई। जैसे ही दरवाजा खोला तो एक बूढ़ी औरत थी। उस बूढ़ी औरत ने पूछा, कौन हो तुम और रात के इस टाइम यहाँ क्या कर रही हो? पहले मैं अंदर आ जाऊं? तो बूढ़ी औरत सोचने लगी और फिर एकदम से उसने कहा, अच्छा ठीक है, अंदर आ जाओ। जूली तीर की तरह अंदर घुस गई। उस बूढ़ी औरत ने दरवाजा बंद कर लिया और कहने लगी, अब बताओ तुम कौन हो? इतनी रात में अकेली तुम यहाँ पे क्या कर रही हो? किसके घर आई हो? उस बूढ़ी औरत ने सवालात की लाइन लगा दी। मेरा नाम जूली है। दरअसल मेरी गाड़ी खराब हो गई है। सड़क पर मुझे कोई भी मदद के लिए नहीं मिला, इसीलिए चलती चलती मैं यहाँ पहुँच गई। उसने जानबूझ के गुजरे हुए वाकयात का जिक्र नहीं किया। जूली की नजर जैसे ही दीवार पर लगी घड़ी पर पड़ी तो उस घड़ी पर 3:15 बज रहे थे। तो जब उसने अपनी रिस्ट वॉच देखी तो उस पर भी 3:15 हो रहे थे। जूली सोचने लगी, इसका मतलब ये है कि ये घर नॉर्मल है। तो वो बूढ़ी औरत कहने लगी कि तुम चल चल के थक गई होगी, तुम रेस्ट करो। जैसे ही मेरा बेटा आता है वो तुम्हें तुम्हारी मंजिल तक पहुंचा देगा। जूली को कुछ इत्मीनान हुआ। वो सोफे पर जाकर बैठ गई। उस औरत ने जूली से पूछा कि तुम्हारे कंधे पर क्या हुआ है? तो जूली कहने लगी कि मैं गिर गई थी तो जमीन पर नोकीली चीज लगी थी, वो लग गई। जमीन पर नोकीली चीज पड़ी हुई थी, वो लग गई। मैं तुम्हारे लिए दवा लेकर आती हूँ। तो जूली को उसने एक मलहम दिया और साथ में कहने लगी कि तुम्हें भूख तो नहीं लगी? तुमने कुछ खाया है? जूली को तो सचमुच भूख लग रही थी, मगर खौफ उसकी भूख पर हावी था। जूली कहने लगी, नहीं आंटी, आप रहने दें। वैसे भी मैंने आपको नींद से जगा कर परेशान कर दिया। तो वो औरत कहने लगी, नहीं नहीं, आज कैसी नींद? आज तो हैलोवीन नाइट है। और वो बूढ़ी औरत कहने लगी, ठहरो, मैं तुम्हारे लिए खाना गरम करके लाती हूँ। तो जैसे ही वो औरत कमरे में से निकली तो जूली ने सोफे पर टेक लगाकर लेट गई।
اور سارے واقعات اس کے ذہن میں ایک فلم کی طرح گھوم رہے تھے۔ جولی سوچ میں پڑ گئی کہ یہ اصل میں ہوا تھا یا کسی نے بےہودہ میرے ساتھ مذاق کیا ہے۔ کہیں یہ وہی کالر تو نہیں جو مجھے کال پر دھمکا رہا تھا؟ نہیں، اسے کیا پتا کہ میں کدھر جاؤں گی؟ اور سوچنے لگی، کیا بھوتوں کا وجود ہوتا ہے؟ جولی یقین اور بے یقینی کی کیفیت میں دو چار تھی۔ جیسے ہی وہ عورت کھانا لے کر جولی کے سامنے آئی تو کہنے لگی، اٹھ جاؤ، تمہارا کھانا ٹھنڈا ہو جائے گا۔ تو جولی نے ایک دم سے اپنی آنکھیں کھولی اور اٹھ کر بیٹھ گئی۔ جولی کھانا دیکھ کر شرمندہ ہونے لگی اور سوچنے لگی کہ اتنی رات کو میرے لیے کھانا لے کر آئی ہے یہ۔ تو وہ عورت کہنے لگی کہ تم سوچو نہیں، تم کھانا کھاؤ۔ جولی اس عورت سے کہنے لگی کہ آپ کھانا نہیں کھائیں گی؟ تو وہ عورت کہنے لگی کہ نہیں بیٹا، میں پہلے کھا چکی ہوں۔ جیسے ہی جولی نے ایک نوالا لیا تو جولی کو ایک عجیب سا ذائقہ محسوس ہوا۔ تو وہ عورت کہنے لگی کہ کیسا لگا تمہیں کھانا؟ تو جولی کہنے لگی کہ بہت مزے کا کھانا ہے، آج سے پہلے میں نے ایسا کھانا نہیں کھایا۔ تو وہ عورت دل میں سوچنے لگی، یہ کھانا تمہیں ٹیسٹی کیوں نہیں لگے گا؟ آخر یہ کھانا انسان کے گوشت کا ہے، تبھی تو اتنا لذیذ ہے۔ اگر یہ بات جولی کو پتہ لگ جاتی تو وہ چیخیں مارنے لگ جاتی۔ ڈیلیشیس جولی کے منہ سے بے ساختہ نکلا۔ جولی نے جلدی گوشت کے پارچے صاف کر دیے۔ کھانا کھانے کے بعد جولی کہنے لگی، میں نے آج سے پہلے ایسا سافٹ اور لذیذ گوشت نہیں کھایا، یہ کس جانور کا گوشت ہے؟ تو وہ عورت نے ایک دم سے کہا کہ یہ انسان کا گوشت ہے۔ تو جولی یہ بات سن کر ایک دم سے خاموش ہو گئی اور اس عورت نے ایک دم سے کہکا لگایا، ہا میں مذاق کر رہی ہوں۔ تو جولی بھی ایک دم سے ہنسنے لگی، آپ نے تو مجھے ڈرا ہی دیا تھا۔ جولی کی ہنسی کھوکھلی تھی، وہ اندر سے بہت زیادہ ڈر چکی تھی۔ کھانا کھا کر جولی جا کر صوفے پہ دوبارہ بیٹھ گئی۔ 2-3 گھنٹے اسی عورت کے پاس بیٹھی رہی اور باتیں کرنے لگی، اور وہ دونوں باتوں میں اتنا مصروف ہو گئے کہ ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلا کہ کب صبح ہو گئی۔ اب جولی نے اجازت لی اس عورت سے اور کہنے لگی کہ اب میں اپنے گھر چلتی ہوں، اور ساتھ میں جولی آنٹی کا شکریہ ادا کرنے لگی۔ خیر جولی وہاں سے نکلی اور اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گئی۔ جیسے ہی گھر پہنچی، جا کر فریش ہوئی، فریش ہو کر ٹی وی لگا کر بیٹھ گئی۔ سینڈی بیمار تھی تو وہ اس وجہ سے اپنے گھر گئی ہوئی تھی۔ اب ایک دم سے دروازہ کھٹکا، ٹھک ٹھک ٹھک۔ جولی کو بہت غصہ آیا اور جا کر دروازہ کھولا، مگر دروازے پہ کوئی بھی نہیں تھا۔ خیر جولی نے دروازہ بند کیا اور دوبارہ آ کے بیٹھ گئی۔ اب دوبارہ سے دروازہ کھٹکا، جولی پھر اٹھی اور جا کر دروازے پر دیکھا تو بچے تھے۔ جولی نے ان بچوں کو ڈانٹ کر وہاں سے بھگا دیا۔ تو جیسے ہی جولی اپنے کمرے میں گئی تو کھڑکی سے جا کر دیکھتی ہے کہ پمپکن ہیڈ باہر ہی کھڑا تھا، اور وہ اچانک سے کھڑکی سے گھر کے اندر داخل ہو گیا۔ جولی اس کو دیکھ کر گھبرا گئی اور وہ غصے میں آ گئی۔ تو جولی کہنے لگی، ہے یو، جو کوئی بھی ہو یہاں سے فوراً دفع ہو جاؤ، مجھے ایسے بےہودہ مذاق بالکل بھی پسند نہیں ہے۔ مگر اس شخص نے جولی کی بات انسنی کر دی۔ وہ آہستہ آہستہ جولی کی طرف بڑھنے لگا۔ دیکھو میں تمہیں وارن کر رہی ہوں۔ میں جولی پیچھے ہوتی جا رہی تھی، سائڈ پر رکھے شیشے کا باؤل پڑا تھا۔ تو جولی کہنے لگی
کہ اگر تم میرے قریب آئے تو میں تمہارا قدنما سر پھوڑ دوں گی۔ جولی نے اس کو خبردار کیا مگر اس شخص کے قدم نہ رکے۔ جولی نے ایک دم سے باؤل اٹھایا اور اس کے سر پر دے مارا۔ وہ شخص وہیں پر نیچے گر گیا۔ اس شخص کے سر کے آس پاس خون کی لکیریں نمودار ہونے لگیں تو ایک دم جولی گھبرا گئی اور اس کے ہاتھ سے باؤل نیچے گر گیا۔ تو جب جولی اس شخص کے قریب ہوئی تو دیکھا کہ یہ وہی عورت کا بیٹا تھا جس کے گھر میں رکی تھی، اور جولی یہ دیکھ کر بہت زیادہ گھبرا گئی تھی کیونکہ یہ لڑکا جولی کا کلاس فیلو بھی تھا۔ جولی نے اپنے دوست کو اٹھایا اور اسے گھسیٹتے ہوئے گاڑی میں بٹھا کر ڈاکٹر کے پاس لے گئی۔ تو جب ڈاکٹر نے جولی سے پوچھا کہ اس کو سر پر چوٹ کیسے لگی تو جولی ڈاکٹر سے کہنے لگی کہ میں راستے میں جا رہی تھی اور یہ لڑکا مجھے سڑک پر گرا ہوا ملا تو میں اس کو گاڑی میں بٹھا کر آپ کے پاس لے آئی۔ تو جولی اس لڑکے کو وہیں چھوڑ کے گھر واپس آ گئی، اور گھر آ کر جولی نے خون کے ٹپکے جو گرے تھے اس کو اچھے سے صاف کر دیا۔ اگلے دن جولی کو نیوز ملی کہ وہ جو لڑکا تھا مر چکا ہے۔ جولی کو دل ہی دل میں اپنے کیے پر افسوس ہو رہا تھا۔ تو جیسے ہی اس کی ماں کو پتا چلا کہ اس کا بیٹا مر چکا ہے تو اس کی ماں نے بھی اپنے گلے میں پھندر لگا کر مر گئی، کیونکہ ان کا اپنے بیٹے کے علاوہ کوئی بھی نہیں تھا۔ اور اب وہ عورت جولی کے خواب میں آتی ہے اور کہتی ہے کہ تم نے میرے بیٹے کا قتل کیا ہے، میں تمہیں نہیں چھوڑوں گی۔ تو جولی رات کے ٹائم گھبرا کے ایک دم سے نیند سے اٹھی اور خوف کے مارے اس کو دوبارہ نیند نہیں آ رہی تھی۔ اس کو ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے اس کی ماں اصل میں سامنے ہو کر اسے کہہ رہی ہے۔ تو جولی اگلے دن دوبارہ رات کے ٹائم سو رہی تھی اور اس لڑکے کی ماں دوبارہ اس کے خواب میں آئی اور اپنے بیٹے کو کہنے لگی کاٹ دے اس کی گردن کیونکہ اس نے تجھے قتل کیا ہے۔ تو جولی بہت زیادہ گھبرا گئی تھی اور جولی نے اگلے ہی دن اپنا سامان پیک کیا اور وہ گھر چھوڑ کے وہاں سے چلی گئی۔ تھوڑے دنوں کے بعد سینڈرا کی طبیعت ٹھیک ہو گئی اور وہ دوبارہ واپس آئی۔ واپس آ کر اس نے دیکھا تو جولی گھر پر نہیں تھی۔ تو سینڈرا نے پولیس کو انفارم کیا تو پولیس والے اس کو ڈھونڈتے ہوئے ریڈیو اسٹیشن نکل گئے۔ ریڈیو اسٹیشن میں جا کے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ میڈم 3-4 دن سے نہیں آئیں۔ تو پولیس والے اسی راستے سے گزر رہے تھے جس راستے پہ اس کی کار کھڑی تھی، اور آگے جا کے دیکھا تو جولی زمین پر بے ہوش پڑی ہوئی تھی اور زخمی حالت میں تھی، اور اس کی حالت اتنی خراب تھی کہ ایمبولینس بلا کر اسے ہاسپٹل ایڈمٹ کیا گیا۔ 2 دن کے بعد وہ بولنے کے قابل ہوئی۔ جولی نے اپنا بیان ریکارڈ کروایا اور پولیس والوں نے بتایا کہ جس راستے پہ تم گری ملی ہو اس راستے میں کوئی گھر نہیں ہے۔ جولی یہ بات سن کر بہت زیادہ حیران ہوئی۔ پولیس والا کہنے لگا کہ وہاں بہت بڑا قبرستان ہے جو آج نہیں کئی سالوں سے ہے وہ قبرستان۔ پولیس والا کہنے لگا میم یا تو آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے یا پھر آپ غلط جگہ بتا رہی ہیں۔ ایسا تو نہیں میم کہ آپ کو کسی نے لوٹنے کی کوشش کی ہو اور آپ ڈرتے ہوئے نہیں بتا رہی، تو آپ کا کیا خیال ہے میں جھوٹ بول رہی ہوں؟ جولی کو غصہ آ گیا۔ سینڈرا نے پوری بات کو سنبھالا کیونکہ اسے پتا تھا کہ جولی بھوتوں پر یقین نہیں کرتی، اور اگر وہ یہ کہہ رہی ہے تو ضرور اس بات میں کوئی سچائی ہوگی۔ اب جولی کی رائے بھوتوں، چڑیلوں، ویمپائر اور اس طرح کی چیزوں کے بارے میں بدل گئی تھی۔ جولی نے سوچا کہ میری جیسے ہی طبیعت خراب ہوگی میں ریڈیو اسٹیشن جا کے سب کالر سے معافی مانگوں گی۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو لائک اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔
اللہ حافظ.